آئی پلس ٹی وی بہتر زندگی کے لیے. کاروبار میں ہم رشتوں کا خیال نہیں کرتے میاں. تم چاہیں اپنا گھر بیچو، خود کو بیچو، ہمیں اس سے کوئی مطلب نہیں. ہمیں تو صرف اپنا پیسہ چاہیے بس. اب اس کے سوا کوئی راستہ نہیں. اب آپ کے سامنے دو ہی راستے ہیں، یا بینک کا لون ادا کرو یا فیکٹری نیلام کرواؤ. پاپا اسکول کی فیس جمع نہ ہوئی تو میرا نام کٹ جائے گا. تم چاہیں اپنا گھر بیچو یا بینک کا لون ادا کرو، خود کو بیچو یا فیکٹری نیلام کرواؤ. تم چاہیں اپنا گھر بیچو، خود کو بیچو یا بینک کا لون ادا کرو. تم چاہیں اپنا گھر بیچو بس. میری مصیبتوں کا بس یہی چھٹکارا ہے. خودکشی مصیبتوں سے چھٹکارا نہیں بلکہ بہت بڑی مشکلوں کی شروعات ہے، کیونکہ مرنے کے بعد تو اصل زندگی شروع ہوتی ہے. اللہ نے اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سارے انسانوں کو بتا دیا، من قتل نفسہ بشیء عذب بہ فی نار جہنم، جو شخص کسی چیز سے اپنا قتل کرتا ہے اسے اسی چیز سے جہنم کی آگ میں سزا دی جائے گی. زندگی تو اللہ کی نعمت ہے، اللہ کی نعمت کو نہیں ٹھکرانا چاہیے. زندگی اللہ کی ایک امانت ہے، کیا ہم امانت میں خیانت کریں گے؟ حقیقت تو یہ ہے، اوپر والے کی مرضی سے جو کچھ بھی ایک انسان کے ساتھ ہوتا ہے اچھا ہی ہوتا ہے. وہ جانتا ہے کیسے، ہم نہیں جانتے. مشکلوں سے تو گناہ معاف ہوتے ہیں، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اور یاد رکھیے، اللہ نے قرآن میں وعدہ کیا ہے، انا مال اسری اسرا، یقیناً ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے. جس اللہ نے مشکل دی آسانی بھی دے گا. ہمیں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. پاپا پاپا پاپا. بیٹا کیا ہوا پاپا؟ اعجاز تو بچ گیا، لیکن ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے مطابق ہر 2 سیکنڈ میں ایک انسان خودکشی کرنے کی کوشش کرتا ہے. کیا ہم انہیں بچانے کی کوشش کر سکتے ہیں؟ 1 سال بعد. اجاز بھائی. السلام علیکم اجاز بھائی. وعلیکم السلام قاسم بھائی، کیسے ہو؟ جی میں ٹھیک ہوں اجاز بھائی. بھائی اتنی اداسی کی وجہ؟ وہ کیا ہے اجاز بھائی وہ؟ ہاں بولو قاسم بھائی، سب خیریت تو ہے نا؟ جی خیریت ہے. وہ بتاؤ. مجھے کچھ پیسوں کی بہت سخت ضرورت ہے، اگر ادھار مل جائے تو. کیسی باتیں کر رہے ہو، اتنی سی بات کے لیے اتنا پریشان ہو رہے ہو؟ بھائی برے وقت میں اپنے ہی کام آتے ہیں. چلو آؤ اندر آؤ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ کو یہ اسلامک شارٹ فلم پسند آئی ہوگی. الحمدللہ آئی پلس ٹی وی نے یہ اور ایسی کئی اسلامک فلمز، ڈاکیومنٹریز، پبلک پروگرامز، خصوصی سوال و جواب کے پروگرامز، اسلامک لیکچرز، بچوں کے خصوصی پروگرامز، بہنوں کے لیے خاص پروگرامز، سماجی مسائل پر پروگرامز اور بہت کچھ بنایا ہے.